تکبیر نعرہ مخدوم رسالت آپ لوگ بیٹھ جائیں بیٹھ جائیں السلام علیکم بیٹھ جائیں حضرات جلسے کا آغاز باضابطہ طور پر شروع ہو چکا ہے جشن مخدوم ہندوستان کی ایک معنی شخصیت جس کے تعارف کے لیے کم سے کم مجھ جیسے آدمی کے پاس الفاظ کی قلت ہے میری مراد فقیہ نفس مناظر اعظم حضرت علامہ مفتی وطیع الرحمان صاحب دامت برکاتہم عالیہ یہ پروگرام جو جامعہ صوفیہ کے طلبہ کا چل رہا ہے اس کی اگلی کڑی میں